अस्सलाम वालेकुम जी। हम ना आपको वीडियो दिखाते हैं। एक खान साहब के हक़ में ताज़ा बयान आया आज ही। बुशरा बीबी की दोनों बेटियों ने ना कुरान मजीद हाथ में पकड़ के बयान दिया खान साहब के हक़ में, और आप खुद देख लें ये वीडियो। जी, मैं बुशरा बीबी की बेटी हूँ और ये वीडियो रिकॉर्ड करने की ये वजह है कि पिछले कुछ दिनों में मैंने मीडिया में अपनी वालदा के बारे में बहुत गंद सुना है। इतना गंद सुना है कि यकीन माने रात की जो नींदें हैं ना वो उड़ गई हैं। कभी सोचा भी नहीं था कि इतनी नेक और इतनी पर्दादार खातून के बारे में ये बातें सुनने को मिलेंगी। पता नहीं बाबा पे कोई प्रेशर है या क्या वजह है जो उन्होंने ये सब कुछ किया। मैं उस सब के बारे में नहीं बात करना चाहती। जो मैं मुख्तसर सी बात करना चाहती हूँ, कुरान को अपने आगे इसलिए रख रही हूँ ताकि अल्लाह से बड़ी अदालत कोई अदालत नहीं है। तो ये कुरान है मेरे आगे, जो कहूँगी सच कहूँगी, और नहीं कहूँगी तो कुरान जब मुझे पड़ेगा तो फिर किसी को कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पहली बात तो मैं ये क्लियर करना चाहती हूँ कि ना मेरी वालदा कोई पीर हैं, ना उन्होंने खुद कभी किसी को कहा है कि मैं पीर हूँ या मेरे पास आओ, ना कभी हमने कहा है कि हमारी वालदा पीर है। वो पीर नहीं है। लोग उनको कहते हैं तो वो लोगों के मसले हैं जी, लोग क्यों कहते हैं ये हमें नहीं पता, लेकिन वो पीर नहीं है। उसके अलावा मैं ये बात कुरान पे हाथ रख के कह रही हूँ कि मेरी माँ जादू उनके आस पास जो अल्लाह का नाम ले और अल्लाह के रसूल का नाम ले, उसके साथ जादू का नाम जोड़ना एक नहायत ही ज्यादती की बात है। तीसरी बात मैं ये क्लियर करना चाहती हूँ, कुरान पे हाथ रख के मैं ये बात कर रही हूँ कि वाकई ही खान साहब ने निकाह से पहले मेरी वालदा का चेहरा नहीं देखा था। खान साहब जब भी हमारे घर आते थे, मेरी माँ ऊपर से लेके नीचे तक पर्दे में होती थी। बल्कि मुझे याद है जब खान साहब आना शुरू हुए थे तो मामा ग्लव्स पहनती थी। तो मुझे याद है हम बच्चे पसंद नहीं करते थे, हम कहते थे ग्लव्स बहुत फनी लग रहे हैं, मत पहना करें, इतना भी स्ट्रिक्ट नहीं है लाने का। तो वो हमारी बात नहीं मानती थी, फिर भी ग्लव्स में बैठती, तो हमें बड़ा फनी लग रहा होता था। तो वो वाकई ही खान साहब ने कभी उनको पर्दे के बगैर नहीं देखा। और ये बात मैं कुरान पे इसलिए ये देख लें आप सब, कुरान है ताकि कल को ये कोई ना कहे कि आगे कुरान नहीं था कि किताब रखी है। तो वाकई ही खान साहब ने उनको कभी पर्दे के बगैर नहीं देखा। दूसरी बात, अभी मैं रिसेंटली एक वीडियो देख रही थी जिसमें मेरे चचाओं ने कहा है कि मेरे वालिद साहब जो थे उनके स्पेल में थे। शुक्र है ये तो मान के हैं कि जॉइंट फैमिली थी और जॉइंट फैमिली में खान साहब उनकी प्रेजेंस में आया करते थे। देखिए ये इनके हैं स्मॉल माइंड्स और डर्टी माइंड्स। ज़रूरी नहीं है कि अगर एक औरत के पास बंदा बैठा हो तो कुछ गलत ही हो रहा होता है। अल्लाह की बस सिर्फ अल्लाह की बातें होती थी, ये मुझे अच्छी तरह याद है। क्योंकि अक्सर खान साहब को लेक्चर्स जब पढ़ते थे तो मामा कहती थी तुम भी, बच्चे हम लोग गुजरते थे बच्चों को बिठाती थी, तो हम कहते थे कि हम तो रूटीन में ये बातें सुन रहे हैं, तो हमें मतलब हम मजाक से कहते थे कि हमें बख्श दें, हम ये बातें बहुत सुन चुके हैं, तो अब एक और घंटा नहीं हमने ये लेक्चर सुनना है। उसके अलावा एक बात मैंने, वो ओन चौधरी जो है वो ये कह रहे थे, उन्होंने बड़े इल्ज़ाम लगाए मेरी वालदा पे। तो उनके बारे में ये कहना चाहूँगी कि अगर चले आपने खान साहब के साथ तो वफादारी नहीं की, हालांकि ताल्लुक आपका सीधा उनसे ही था, मेरी वालदा से तो आपका कोई ताल्लुक नहीं था, तो आप इस चीज़ का लिहाज कर लेते कि आपकी जो बच्चों की माँ है उनको राह हक मेरी माँ ने दिखाई थी। हम सुनते थे जब वो आती थी वालदा के पास, और वो राह हक पे मेरी वालदा की वजह से आई थी। इस चीज़ में कोई झूठ नहीं। तो बस ये मुख्तसर सी बात मैं करना चाहती हूँ। बाकी आगे कुरान है मेरे, अल्लाह की अदालत से बड़ी अदालत कोई नहीं है। यकीन करना है किसी ने करे, नहीं करना तो वो भी फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो गलत और झूठ जिना का इल्ज़ाम उन पे लगाया जा रहा है, और ये लगाया जा रहा है कि उनके नाजायज़ अफेयर्स थे मेरी वालदा के साथ, तो ये बिल्कुल झूठ है। और मैं अभी भी ये वीडियो रिकॉर्ड जो है मैं अपनी फैमिली के खिलाफ जाके कर रही हूँ। मुझे नहीं पता इस वीडियो के बाद मेरे साथ क्या होता है, लेकिन मेरी माँ ने बड़ा सिंसियरली हमें बड़ा किया है और हमेशा उनके मुंह से अल्लाह रसूल की बात सुनी है। तो जो एक खातून है ही अल्लाह के रास्ते में, मुझे समझ नहीं आती कि लोग उनके उनके दीन को ही पकड़ के मजाक बनाया हुआ है। उन्होंने कभी नहीं कहा कि वो पीर है, ना वो कि वो बहुत नेक है और वो बहुत पीरनी है। ये जो पिंकी पीरनी, जादूगरनी, ये जो सारी चीजें ये मेरे चचा ने मान भी लिया, अब तो एक्सेप्ट कर लिया। जब खान साहब का अरूज का वक्त था उस वक्त तो नहीं इन्होंने ये बातें की आके।
تو وہ چڑھتے سورج کو لوگ سلام ہی کرتے ہیں. تو اب یہ لوگ باتیں کر رہے ہیں تو ان کو یہ پہلے بات کرنی چاہیے تھی. تو بس یہ مختصر سی بات ہے. باقی اللہ تعالیٰ سب کا انصاف کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہی کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو جی. السلام علیکم جی. میرا نام میرنا سمانے کا. میں بشریٰ بی خواوہ فری مانیکا کی بڑی بیٹی ہوں. میں نے کبھی کوئی ویڈیو نہیں بنائی. میری پہلی ویڈیو آج تک. نہ کبھی کوئی انٹرویو، نہ کوئی کسی جرنلسٹ سے بات کی، نہ کبھی کوئی بیان دیا. لیکن یہ ویڈیو بنانے کا صرف میرا یہ مقصد تھا کہ ماما کے بارے میں اتنی گندی گندی باتیں سننے کو مل رہی ہیں، ان پہ اتنے غلط گندے الزام لگائے جا رہے ہیں جو کہ میرے لیے برداشت کرنا بہت مشکل تھا. میں نے یہ ویڈیو بنائی تاکہ میں آپ لوگوں کو اصلیت بتا سکوں. میرے آگے قرآن پڑھے، جو بھی بات کروں گی سچ کروں گی، اور اگر سچ نہیں کروں گی تو پھر میں اللہ تعالیٰ ہی میرا حساب کتاب کرے گا. دوسری بات ہے کہ میں اور میرے بہن بھائی ہمیشہ خاموش اس لیے رہے کیونکہ جب والدین کی ڈیورس ہوتی ہے تو بچے بہت زیادہ افیکٹ ہوتے ہیں. ظاہری بات ہے ہم بچے بھی بہت تکلیف میں تھے اور سائڈ پک کرنا ہمارے لیے مشکل تھا کیونکہ ہم ماں باپ دونوں سے بہت اٹیچ تھے ہیں بلکہ. اور میں میرڈ تھی. میری جو ان لاس کی فیملی ہے ان کی واپس تھی نون لیگ سے. تو ایسے ٹائم میں خاموش رہنا بہتر تھا ہمارے لیے. کوئی بھی الزام لگے آج تک یا کوئی بھی بات ہو کسی چیز پہ بھی ہم نے کوئی اپنا رد عمل نہیں دیا، نہ کبھی کوئی بیان دیا. لیکن ایسے جب ماما کی بات آئی تو ہم ایسے چپ نہیں بیٹھا گا. اس لیے ہمیں مناسب لگا کہ ہم یہ ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کو اس لیے بتائیں. پہلی بات تو بھی ریسنٹلی کسی نے ان پر الزام لگایا جی وہ عملیات کرتی تھیں اور میرے بابا عملیات کے اثر میں تھے، اس لیے پہلے کبھی ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کی. یہ سراسر جھوٹ ہے، جھوٹا الزام ہے. ماما کو دین کے بارے میں جاننا، دین کے بارے میں پڑھنا، دین کے بارے میں نالج حاصل کرنے کا بہت شوق تھا، پیشن تھا ان کا. ان کو کوئی بک ملتی تھی اولیاء کرام کی زندگی کے بارے میں، قرآن کی تفسیر سے لے کے جو بھی دین کے بارے میں تھا وہ پڑھتی تھی اور اس نالج کو پھر وہ آگے لوگوں تک پہنچاتی تھی. کس طرح پہنچاتی تھی؟ ان سے کوئی سوال کرتا تھا، کوئی ہیلپ مانگتا تھا تو وہ دین کی روشنی میں اس کی رہنمائی کرتی تھی. اتنا صرف ان کا قصور ہے. دوسری بات، ماما ایک بہت سادی زندگی انہوں نے ہمیشہ گزاری ہے. ان کی زندگی ان کا کیا تھا روٹین سے اٹھتی تھیں کیونکہ ہم جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے. ہمارے پاس 2 رومز ہوتے تھے. میں سب سے بڑی بہن ہوں، ہم 5 بہن بھائی. تو ان کی روٹین تھی صفائی کرا کے جانور بچھا لینی، وہیں پہ کھانا، ہم بچوں کا دسترخوان بھی وہیں پہ ہوتا تھا. ہم کھانا اٹھنا بیٹھنا ایون ہوم ورک کا وہ ان کے پاس ویٹ نہیں کرتے تھے. ہر وقت ہم ماما کے پاس ہوتے تھے اور ان کی کوئی سوشل لائف نہیں تھی. انہوں نے سارا ٹائم صرف اپنے بچوں کے لیے اور صرف یہ دین کی ایجوکیشن یعنی دین کے بارے میں جاننا پڑھنا اس میں لگا دیا. پوری زندگی صرف اس کام سے لگائی. تو ایسی عورت جو اتنی پردہ دار اور اتنی نیک، اس کے بارے میں اس طرح کی باتیں سننا بہت ہمارے لیے بہت تکلیف تھے. اور میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس طرح ویڈیو بنا کے ہمیں ان کو کریکٹر کو ڈیفینڈ کرنا پڑے گا. لیکن خیر. دوسرا ان کی بات کی گئی جی کہ عدت میں انہوں نے کہا کہ میرے بہن بھائی کیونکہ چھوٹے تھے، ماما گھر میں ہی عدت جو شرعی عدت ہوتی ہے وہ ٹائم پورا کر کے گئی تھی. ماما کا روم الگ ہو گیا تھا بابا سے کیونکہ بہن بھائی چھوٹے تھے، شاید ان کو اندازہ نہیں تھا. میں انڈرسٹینڈ کرتی تھی اس چیز کو. تو وہ ٹائم جو عدت کا ہوتا ہے وہ اس گھر میں ہی رہ کے انہوں نے شرعی عدت پوری کی. اس کے بعد وہ نانی کے گھر چلی گئی اور نانی کے گھر کافی عرصہ رہنے کے بعد ان کی خان صاحب سے نکاح ہوا. اور یہ بات کہ وہ نقاب کے بغیر ملتی تھی اور خان صاحب نے ان کو دیکھا ہوا تو پہلے، یہ بھی بالکل جھوٹ ہے. اس میں بھی کوئی سچائی نہیں ہے. جنہوں نے کی ہے کیا وہ کسی ملاقات کے ساتھ تھے جن کو پتا ہو کہ ماما بے پردہ ہو کے ملتی تھی یا ماما نے کبھی نقاب کے بغیر ان کو ملی تھی؟ یہ بالکل غلط بات ہے. خان صاحب نے واقعی ان کو پہلی دفعہ نکاح کے بعد ان کا چہرہ دیکھا تھا کیونکہ ماما گلوز اور نقاب کے بغیر کبھی خان صاحب کو ملی ہی نہیں تھی. وہ پردہ دار خاتون ہے، ہمیشہ ہر نامحرم سے پردے میں ہی ملی ہے. پہلی بات ان کا گھر سے کہ آنا جانا ہوتا ہی نہیں تھا. وہ نہ وہ گھر سے نکلتی تھی، نہ ان کا کوئی ملنا ملانا تھا، نہ کوئی ان کا سوشل سرکل تھا. وہ گھر میں ہی رہتی تھی. تیسری بات یہ ہے جو ابھی ریسنٹلی ان پہ کیسز کیے گئے زنا کا اور اس طرح کی گندی باتیں ان کے کریکٹر پر چھالی گئی. تو ہم بیٹیاں ہوتے ہیں، ہمارے لیے بہت تکلیف تھے ان کے بارے میں یہ باتیں سننا. قرآن سے اوپر اللہ تعالیٰ کی عدالت سے اوپر تو کوئی نہیں ہے نا اس دنیا میں. نا ویسے انصاف ہمیں مل بھی نہیں سکتا اور نہ انصاف کی امید ہے کسی سے. ہماری عدالتوں میں کتنا کوئی انصاف ہو رہا ہے سب کو ہی پتہ ہے. لیکن صرف ایک بات تو آپ لوگوں تک پہنچانا کہ کسی کے کردار کو شکرنا بہت آسان ہوتا ہے. ثبوت کے ساتھ کریں. ثبوت کیا ہے آپ کے پاس ان چیزوں کی؟ زنا کرتی تھیں، وہ عملیات کرتی تھیں،
کسی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کسی نیک عورت کے اوپر تہمت لگانا بہت بڑا گناہ ہے، اور جو لگا رہے ہیں نا مجھے یقین ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ ان کا خود ہی ان کو اس چیز کا وہ دے گا، مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ شہنشاہ ہے، اور ہم نے اپنا ہر کیس ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عدالت میں چھوڑا ہے، کیونکہ اس دنیا میں تو کسی سے انصاف کی کوئی امید نہیں، نہ کسی رشتہ دار سے اور نہ ہی ہماری عدالتوں سے۔ لیکن صرف بتانے کا مقصد یہ تھا کہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے اس چیز کی گواہی دیتے ہیں کہ ہماری ماں واقعی بہت نیک عورت ہے، اور ان پہ لگائے ہوئے تمام الزام، ساری گندی باتیں بالکل بے بنیاد اور جھوٹی ہیں، کیونکہ ہم بچے ہیں، ہمارے سے زیادہ ان کو کوئی نہیں جانتا۔ پھر لطیف ڈرائیور ہوگا یا کوئی بھی نوکر ہوگا، اس کی گواہی سے زیادہ آگے ہماری بات ہے، کیونکہ ہم نے ان کے ساتھ زیادہ ٹائم گزارا۔